ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ یا اللہ، مجھے آپ کوئی انوکھا انعام دیجئے جو کسی کو نہ ملا ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، پڑھا کریں لا الہ الا اللہ. اے اللہ، یہ تو سب پڑھتے ہیں. فرمایا، پیارے موسیٰ علیہ السلام، یہ کلمہ اتنا عظیم ہے، اگر اس کو ایک پھلڑے میں ڈال دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں 14 طبق کو ڈال دیا جائے تو یہ کلمہ سب سے بھاری ہو جائے. کلمہ اصل ہے اور 14 طبق اس کا ذیل، اس کا سایہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ سایہ اپنے اصل سے ہلکا ہوتا ہے، اس لیے کلمہ بھاری ہے. اور کلمے میں اللہ کا نام ہے، اور اللہ کے نام سے کوئی چیز بھاری نہیں ہو سکتی، اس لیے یہ کلمہ 14 طبق سے زیادہ بھاری بن جاتا ہے.